अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन पर राजा आतिफ ज़ुल्फ़िकार के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ले जी, अडयाला जेल कप्तान को लड़ गई है और वो बिल्कुल लंबा लेट गया है। हुआ क्या है, ज़रा दिल थाम के सुने। कप्तान ने सिफारिश करवाई है नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी का असर और सूख इस्तेमाल करने के लिए कि मेरी इस जेल से जान छुड़ा दें। ये तफसीलात क्या हैं, बड़ी अहम तफसीलात हैं, आप हैरान रह जाएंगे सुन के। ये आपकी खिदमत में पेश करेंगे। और फिर जितना कि लीडर टार्जन है उतना ही फिर उसके आगे से फॉलोअर भी टार्जन है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के दो बड़े लीडर्स छापे की इतला पाते ही अपनी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ छोड़कर मोटरसाइकिलों पर सवार हो गए, वो वीडियो भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। तो आज का प्रोग्राम हम शुरू करते हैं जी, बड़ी ही आज सारी की सारी दिलचस्प खबरें हैं। पहली खबर तो ये है कि जनाब इस्लामाबाद से ड्यूटी मजिस्ट्रेट अब्बास शाह, उनकी अदालत में जनाब जमानत की दरख्वास्त लगी हुई थी। अहमद वकास जंजुआ, जी हाँ वही अहमद वकास जंजुआ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो जो इंटरनेशनल सोशल मीडिया का कोऑर्डिनेटर हैं, उनकी जनाब पीका के एक्ट के केस में जमानत मंजूर की है जुडिशल मजिस्ट्रेट अब्बास शाह ने, और उनकी रिहाई का हुक्म जारी कर दिया है। अच्छा, रिहाई का हुक्म जारी करने का मतलब ये होता है कि इस मुकदमे में जिसमें वो जमानत मंजूर है इसमें रिहाई का हुक्म जारी किया है, अगर बंदे के खिलाफ कोई और मुकदमा हो तो फिर वो रिहा नहीं होता। अच्छा जी, अब इस्लामाबाद की एक और अदालत, अहमद वकास जंजुआ से मुतलिक भी और एक और साहब से मुतलिक भी, कि वो जनाब खबर ये है कि ताहिर अब्बास सिपरा हैं इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत के जज, उन्होंने जो यही अहमद वकास जंजुआ साहब हैं इनकी जो इंसदाद दहशतगर्दी का मुकदमा है उसमें ज़मानत की दरख्वास्त मुस्तरद कर दिया। ये बाद गिरफ्तारी ज़मानत की दरख्वास्त उनकी दायर की गई थी, वो हो गए हैं मुस्तरद। सो पीका एक्ट में तो वो रिहा हो गए हैं, लेकिन इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत वो अभी बदस्तूर गिरफ़्तार ही रहेंगे। फिर इसी अदालत से, यानी कि इंसदाद दहशतगर्दी इस्लामाबादी की अदालत से एक और ख़बर है, वो भी बड़ी अहम है, और वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी सेक्रेटरी इतलात जनाब रऊफ हसन के बारे में। उनका जिस्मानी रिमांड ख़त्म हुआ था, उन्हें अदालत में पेश किया गया और मज़ीद उनका रिमांड मांगा गया, तो अदालत ने उनको मज़ीद एक दिन के जिस्मानी रिमांड पर इस अदालत में पेश कर दिया। खबरें बहरहाल ये आ रही है, जितने छापे छुपे पड़ रहे हैं ना जी, जितनी ये पीटीआई के सोशल मीडिया के सेल्स पकड़े जा रहे हैं, और ये वो अरूबा और ये अहमद वकास जंजुआ, ये तमाम लोग जो हैं ये सब के सब ज़राए का ही कहना है कि रऊफ हसन साहब की मुखबरी पर गिरफ्तार हुए। वो जो कहते थे कि जी मेरा तो इनसे ताल्लुक ही नहीं सोशल मीडिया से, मैं तो जो मेन स्ट्रीम मीडिया उसको देखता हूँ, लेकिन जब वो फिर तफ्तीश हुई तो फिर उन्होंने सारा कुछ बताना शुरू कर दिया। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर भी इस वक्त ना रऊफ हसन के खिलाफ बड़ी लहर चल रही है, और ये बातें हो रही हैं कि जनाब देखें हमें जो है वो रऊफ हसन जो है वो हमारे छापे पड़वा रहा है और हमें गिरफ्तार करा रहा है। अब ये एक खबर थी, हमने आपके साथ ये भी शेयर कर लें। ले जी, एक और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, वो भी आज अदालत से रजू किया था, क्योंकि वहाँ पे तो आपको पता है कि दूध और शहद की नहरें बहती हैं। पीटीआई के लिए तो ममता जो है वो उनकी जाग जाती है अदालतों की, तो वो उसी तरह की अदालत में जनाब शिबली फराज, जो कि न सिर्फ ये कि सैनिटर हैं बल्कि सैनट में जो है वो अपोजिशन लीडर भी हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लीड करते हैं वहाँ पर, उनका नाम था जनाब एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में, और उन्होंने चैलेंज किया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, अपना नाम उस लिस्ट से निकालने के लिए रजू किया था। और जज हैं जनाब तारिक महमूद जहांगीरी साहब जस्टिस, उनकी अदालत में जनाब शिबली फराज साहब माँ अपने वकील पेश हुए, और वहाँ पे जाके जनाब उन्होंने कहा कि जनाब दुहाई है जनाब, उन्होंने कहा क्या हुआ है जनाब, उन्होंने कहा जी वो मेरा नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डाला है, तो उन्होंने कहा जी आपके खिलाफ़ वो मुकदमे होंगे, तो उन्होंने कि बताया अदालत को कि जनाब मेरे खिलाफ़ चार मुकदमे हैं लेकिन चारों में मैं ज़मानत पर हूँ। तो फिर अदालत ने कहा अच्छा बिल्कुल ठीक है, और अदालत ने हुक्म जारी किया है जनाब डीजी पासपोर्ट को और डीजी एफआईए को कि जनाब एक हफ्ते के अंदर सेनेटर शिबली फराज का नाम एग्ज़िट कंट्रोल लिस्ट से निकाल कर रिपोर्ट अदालत में पेश की जाए। ये जनाब मामला इनका चल रहा है। अच्छा, फिर एक और आपको बात बताऊँगा तो आप बड़े हैरान होंगे, लेकिन वो बात अब चूँकि खुल गई है तो वो हैरानगी की बात इसलिए कि एक ऐसे मैदान में इमरान खान को शिकस्त हुई है जिस मैदान में पाकिस्तान में मुझ समेत कोई नहीं सोचता था कि उनको भी शिकस्त हो सकती है। सच्ची बात करनी चाहिए, वो है जनाब सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म्स। सोशल मीडिया का मतलब प्लेटफॉर्म तो इमरान खान और पीटीआई तो अपने मुखालिफिन के खिलाफ इस्तेमाल करते हैं, ट्रोलिंग जनाब प्रेशर डालना दबाओ गालम गलोच ये सारी हरकतें करते थे, लोग डरते भी थे उनकी गालम गलोच से। तो पहली बार इमरान खान जो है वो सोशल मीडिया की जद में आ गए। कैसे आ गए, फ़लस्तीन के जो हमास के सियासी पोलिटिकल सेल के सरबराह थे
جو ہے اسماعیل ہنیہ ان کو ایران میں شہید کیا گیا, اور الزام یہ ہے کہ یہ کارروائی اسرائیل نے کر رہی ہے. اب بہرحال اس کی مزید آگے انکوائری ہوگی تو پتہ چلے گا, اور بہرحال اسرائیل نے ابھی تک اس کی تردید نہیں کی. اچھا, وہ پھر جب شہید ہوئے تو عالم اسلام میں ایک غم و غصے کی لہر بجا طور پہ دوڑ گئی, پاکستان میں بھی دوڑ گئی. پاکستان میں حکومت سے لے کر اور جو عوام تک ہر جگہ پر اس چیز کا رد عمل دیا گیا, احتجاج کیا گیا, اور سخت غم و غصے کی حالت میں تھے پورا پاکستان. خود حکومت پاکستان نے آج کا دن جو ہے وہ سوگ کا اعلان کیا تھا شہباز شریف صاحب نے, اور انہوں نے بیان بھی جاری کیا, دفتر خارجہ نے بھی مذمت کی, پرائم منسٹر نے بھی مذمت کی, اسمبلی نے بھی کی, اراکین نے, لیکن کسی نے نہیں کی تو جناب عمران خان نے نہیں کی. لیں جی, پھر پہلی بار عمران خان سوشل میڈیا میں اپنے مخالفین کی توپوں کی زد میں آ گئے کہ جناب یہ تو بات بات پہ جناب ٹھگ ادھر سے جیل میں بیٹھے ہیں, لیکن ٹھگا ٹھگ ان کا چل رہا ہوتا ہے ٹویٹر اکاؤنٹ, تو جناب مذمت نہیں کر رہے وہ اسرائیل کہ اس نے جو عباس ہنیہ کو شہید کیا. تین ایک دن تک تو عمران خان اور ان کی پارٹی نے برداشت کی, لیکن دیکھیں ڈسپلن ان کی پارٹی کا کہ جناب وہ بالکل بھی جو ہے نا وہ پریشر میں نہیں آئے, اور اگر لیڈر نے نہیں کی مذمت پوری پی ٹی آئی میں سے کسی نے نہیں کی, تو پھر اتنی یعنی کہ ٹرولنگ ہوئی پہلی بار عمران خان کی سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم سے, اپوزیشن کے لوگوں نے کی, سول سوسائٹی نے کی, سیاسی جماعتوں نے کی, کہ بالآخر 72 گھنٹے کے بعد عمران خان صاحب مجبور ہوئے گئے کہ ایک ٹویٹ جو ہے مذمت میں کر دیا جائے, کیونکہ بہرحال حالات بڑے خراب ہو رہے تھے کہ جناب وہ اسرائیل نے تو عمران خان کے حق میں اقوام متحدہ میں جناب انہوں نے گفتگو کی تھی ان کی نمائندہ نے کہ جی خان صاحب کے ساتھ پاکستان میں بڑی زیادتی ہوئی, تو وہ خان صاحب اب کیسے اسرائیل کی مذمت کرتے, لیکن وہ پھر سوشل میڈیا جس کا دباؤ وہ دوسروں کے خلاف استعمال کرتے تھے, پہلی بار جناب عمران احمد خان نیازی کو ادھر بھی شکست ہوئی اور ان کو سوشل میڈیا کے دباؤ پر یہ ایک ٹویٹ کرنا پڑ گیا جو آپ نے اس وقت اسکرین پر دیکھ لیا ہوگا میری گفتگو کے دوران. اچھا جی, اس سے جو اگلی خبر ہے وہ ہے کہ جناب عمران خان صاحب نے تو کیا بھوک ہڑتال کرنی تھی, وہ میں نے آپ کو بتایا کہ بھوک ہڑتال کا وہ مٹیریل ہی نہیں ہے, ان کی پارٹی نے کیا کرنی تھی. اب پارٹی کدھر سے لائے بندے بھائی, لوگ آتے ہی نہیں بیٹھتے ہی نہیں, مطلب آج تک تو ڈیلا جیل کے بعد تو ایک مطلب 50-100 بندوں کا مظاہرہ پارٹی کر نہیں سکی, تو اور انہوں نے کیا کرنا ہے, بھوک ہڑتال کون کرتا ہے بھائی. اچھا, جب لیڈر بھی ایسا ہو کہ وہ یہ چاہتا ہو کہ میں تو نہ کروں لیکن میری پارٹی کرے, نہیں ہوتا, تو پھر آج آ کے لیڈر کا کس پہ زور چلتا ہے, پارلیمنٹری وہ تو سیدھے کرو. تو جناب پارلیمنٹیرین نے کیمپ لگا دیا قومی اسمبلی کے بالکل جو گیٹ ہے اس کے باہر, یعنی کہ اسمبلی کی جو پارکنگ کی الاٹ ہے اس کے حدود کے اندر جو میڈیا سینٹر ہے جہاں پہ تمام اراکین پارلیمنٹ باہر نکل کے جب میڈیا سے بات کری ہوتی تھی, اس کے باہر انہوں نے کیمپ لگایا, پنکھے شنکھے لگا دیے. پہلے 2-3 دن تو یہ بیرسٹر گوہر اور علی محمد خان وغیرہ یہ بیٹھے, کوئی 10-12 پارلیمنٹیرین جو ان کے اراکین قومی اسمبلی اور سینٹ ہیں, اور وہ بھوک ہڑتال بھی بنے ہوئے ہیں نا, وہ ٹوکن بھوک ہڑتال جناب لنچ کے بعد شروع ہوتی تھی اور ڈنر سے پہلے ختم ہو جاتی تھی روزانہ, اس کو بھی ویسے بھوک ہڑتال بتایا. آپ احتجاجی کیمپ کہہ لے یار, بھوک ہڑتالی کیمپ کرا کے اپنی بےزتی کیوں کراتے ہو, یہ کوئی بھوک ہڑتال ہوتی ہے, مطلب 3 گھنٹے کی بھوک ہڑتال ہے یار, حد ہو گئی ویسے. اچھا, اس میں بھی یہ نہیں کہ وہ بندے آ جاتے تھے, مطلب ٹائم اس کا 3 بجے سے 7 بجے تک تھا 4 گھنٹے کا, لیکن کوئی مطلب 4:30 بجے آ رہا ہے, کوئی 5 بجے آ رہا ہے, کوئی 6 بجے آ رہا ہے, تو 7 بجے سے پہلے ہی وہ بھی 6:30 بجے کوئی 6 بجے کیمپ اٹھا کے سارے غائب. اچھا, وہ جو 10-12 لوگ ہوتے تھے وہ تعداد کم ہونی شروع ہو گئی, اور بیچ میں 2 دن پہلے تو یہ پوچھنی تھی کہ ایک بھی بندہ نہیں تھا, ہم نے آپ کو بتایا بھی تھا, پھر کل ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ دو, ایک رکن قومی اسمبلی شاندانہ گلزار تھیں اور ایک ان کے کچھ سینیٹر تھے, میرے ذہن سے نام نکل گیا, ہم نے کل کے پروگرام میں ذکر کیا تھا, وہ تھے. آج بھی جناب کچھ ایسی صورتحال تھی, تو پھر کیا ہوا, پھر جناب وہ کہتے ہیں کہ گل اتنے تک پہنچ گئی ہے تو پھر بہتر ہے کہ معافی مانگ لو. پھر طلب کیا گیا جناب پاکستان تحریک انصاف کی عظیم رہنما اور سوشل میڈیا کی اسٹار ٹک ٹاکر جناب صنم جاوید صاحبہ کو کہ بی بی تو آگے بیٹھ جا, ادھر پارلیمنٹیرین تو کوئی نہیں بیٹھتا. اب وہ ہڑتال ہے پارلیمنٹیرینز کی, اور اسپیکر سے باقاعدہ اجازت لے کے وہاں پہ کیمپ لگایا گیا, کیونکہ اسمبلی کی جو حدود ہوتی ہے نا اس کے اندر اسپیکر کی اجازت کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا, وہ کسٹوڈین ہوتا ہے اسمبلی کا, ایون کہ پولیس نے بھی اگر اندر آنا ہوتا تو وہ اسپیکر کی اجازت کے بغیر نہیں آ سکتی, عدالت نہیں مداخلت کر سکتی جی اسپیکر کے معاملات میں. تو وہ پھر جب وہ آ کے بیٹھ گئی ادھر, تو کچھ دیر کے بعد سیکیورٹی والے پہنچ گئے, جس وقت ویڈیو آپ دیکھ رہے ہوں گے ساتھ چل رہی ہے میری, کہ وہ سیکیورٹی نے کہا کہ جناب بی بی تم اٹھو ادھر سے, تم کدھر بیٹھی ہو. اب وہاں پہ ایک اور خاتون بیٹھی تھی, اس نے کہا جی یہ ہماری ایم این اے ہیں.
اب ان کا نام اس لسٹ میں نا مخصوص نشستوں والی، تو وہ تو ابھی ایم این اے نامزد ہوئے ہیں اور ان کو امیدوار نامزد کیا ہے، وہ لسٹوں کا پتہ نہیں کیا بنے گا، بنے گی نہیں بنے گی، پھر جب بنے گی تو پھر حلف ہوگا، تو قانونی طور پر تو بندہ ایم این اے تبھی ہوتا ہے نا، یا کسی بھی اسمبلی کے جب وہ حلف اٹھاتا ہے، حلف اٹھانے سے پہلے تو وہ نہیں ہوتا، تو انہوں نے کہا کہ جی یہ نہیں ہے، تو آپ یہاں سے ان سے کہیں کہ آپ جائیں، بہرحال وہ وہاں سے نہیں اٹھی، جس پر اب سیکیورٹی کے عملے نے جناب کہا کہ ہمیں پولیس بلانی پڑے گی پھر آپ کو اٹھانے کے لیے، تو وہ بہرحال انہوں نے پولیس تو نہیں بلائی، انہوں نے بہرحال اسپیکر کو جا کے شکایت کر دی، اب دیکھتے ہیں اسپیکر اس پہ کیا کاروائی کرتے ہیں، لیکن یہ پوزیشن ہے کہ نہ لیڈر نے بھوک ہڑتال کی، نہ عوام نے کی، اب پارلیمنٹیرین بھی نہیں کر رہے، ہن ٹک ٹاکروں بلاؤ تو ٹک ٹاک بنواؤ تو اپنے اپنے گھر جاؤ، یہ والی پوزیشن بن گئی ہے۔ اچھا جی، اس سے بعد جو اگلی خبر ہے، میرا تو سچی بات ہے کہ انتہائی ادب و احترام کے ساتھ میرا ہاسا نکل گیا، میری ہنسی نکل گئی، میری مسکراہٹیں لیک ہو گئیں، وہ کیسے؟ جب میں نے دیکھا کہ حامد میر صاحب یہ فرماتے ہیں کہ عمران خان کو فوج نے 3 بار مذاکرات کی پیشکش کی، لیکن عمران خان نے وہ پیشکش سبوتاز کر دی، بندہ کہتا ہے میں تو پہلے دن سے دیکھ رہا ہوں عمران خان تو ترلے کر رہا ہے یار اسٹیبلشمنٹ سے ملاقات کے لیے، اگر وہ تو بیچارہ اس حد تک ڈیسپریٹ ہے جیل کے اندر کہ اگر اس کو کوئی یہ کہے نا کہ باہر سے کوئی فوج کا ولدار بھی گزرا ہے تو شاید وہ ایڑیاں اٹھ اٹھ کے رشتے داروں سے دیکھا گیا کہ یار دیکھو کوئی فوجی تو نہیں گزرا باہر سے، اس حد تک وہ بیچارے ڈیسپریٹ ہیں، اور یہ ہم آپ کو بتاتے بھی رہے ہیں کہ ماضی میں وہ اپنی پارٹی کے لیڈروں کی، اپنی فیملی ممبرس کی، اپنے وکیلوں کی بےزتی کرتے رہے، کوئی یار تم لوگ بات کی نہیں کرتے ہو، کون سا بندہ انہوں نے ڈالا، انہوں نے امریکہ کی لابیوں سے لے کے اور ان کی حکومتوں سے لے کر برطانیہ تک، برطانیہ سے آسٹریلیا تک، آسٹریلیا سے انگلینڈ تک، انگلینڈ کی امبیسڈر بھی ادھر چلی ہوئی پھرتی تھی عمران خان کو گرفتاری کرا رہا کرانے کے لیے، پھر وہ جو بلایا تھا انہوں نے وہ چارلس گلاس جو ان کا ایک صحافی تھا، اس کو پھر ڈنڈا ڈولی کر کے کل ان کا ویزا کینسل کر کے باہر بھیج دیا واپس، وہ اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملنے پہنچ گیا تھا، آیا وہ وزٹ ویزے پہ تھا، اب وزٹ ویزے پہ بندے پہ کیا وزٹ ویزے پر آ کر نا آپ پروفیشنل کام نہیں کر سکتے، تو وہ پھر اس کو ڈنڈا ڈولی کر کے جو بھیج دیا گیا۔ اچھا یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ مجھے ایک کسی بڑی مہربان شخصیت نے یہ بات بتائی کہ وہ جو چارلس گلاس صاحب ہیں اور عمران خان اور بینظیر بھٹو، یہ تینوں کلاس فیلو تھے آکسفورڈ یونیورسٹی میں، تو وہ بندہ کہنا وہ کوئی بڑا غیر جانبدار صحافی کے طور پہ آئے تھے، تو ایسی کوئی چکر نہیں تھا، تو وہ بہرحال وہ ہوا سارا معاملہ، اور پھر عمران خان کے یار ہم لوگوں نے رپورٹ کیا ہوا ہے، مطلب ابھی کل پرسوں کی بات ہے یار، آپ نے دیکھا نہیں وہ اس کی بیان کیا کہہ رہی تھی کہ ہم استدعا کرتے ہیں سپہ سالار سے کہ ہم سے بات کریں، عمران خان کہ میں نمائندے نامزد کرتا ہوں مجھ سے بات کریں، عمر یوب کہتا ہے جناب مہربانی کریں بات کریں، ہم فوج سے بات کرنا چاہتے ہیں، اور یہ گرفتار ہونے سے پہلے بھی عمران خان کی یہی رٹ تھی، اور اسی رٹ کے نتیجے میں جب جناب باجوا صاحب چیف تھے وہ 2 دفعہ ملے بھی، اور 2 دفعہ پھر انہوں نے یہ ثابت ہوا کہ انہوں نے غلط فیصلہ کیا اس سے ملنے کا، تو وہ پھر انہوں نے آپ کہتا پریس کانفرنس کی تھی ڈی جی آئی ایس آئی نے اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہ رات کو تم پاؤں پڑتے ہو سرے تک میں تو وہ خلاف باتیں کرتے ہو، تو یہ کریکٹر اس کریکٹر کے بندے سے کون ملے اور کیوں ملے، اور پھر فوج کا تو صاف جواب ہے بھائی کہ آئین میں ہمارا آپ سے ملنا بنتا ہی نہیں ہے، ہمارا کام ہی نہیں سیاستدان سے ملنا، حکومت جس کی بھی ہوگی ہم اس کے ایک ماتحت ادارے کے طور پہ اس کے ساتھ اپنا جو ہمارا آئینی کام ہے ہم وہ کریں گے، لیکن ہمارا کیا کام ہے سیاستدانوں سے ملنا، ہمارا یہ مینڈیٹ ہی نہیں سیاستدانوں سے ملنا، دیکھیں نا سیاستدانوں سے ملنے کا فوج تو تب ملے نا جب مارشل لا لگا ہوا ہو، جب مارشل لا نہیں ہے تو جنرل آصف منیر کی اور فوج کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہمارا تو سیاستدانوں سے ملنے کا کام نہیں ہے، جو ملتے ہیں ان کو تاریخ نے کن الفاظ میں یاد کیا یہ بھی تو دیکھیں، تو وہ اب یہ اتنا سارا کچھ ہونے کے باوجود کیا حامد میر صاحب کان سے روٹی کھاتے ہیں ناک سے روٹی کھاتے ہیں؟ ایسا بالکل نہیں ہے، حامد میر صاحب نے پھر یہ کیوں کہا، یہ وہی حامد میر ہیں جن کی سکرین پر پابندی لگ گئی تھی آنے پر عمران خان کے دور میں، اتنے وہ کہتے ہیں نا کہ عمران خان نے ان کو رگیدا، اور آج وہ کیوں عمران خان کے گن گاتے ہیں اور ایسا ایسا جھوٹ پھیلاتے ہیں۔ اچھا بسد احترام میں نے حامد میر صاحب کے متحد کام بھی کیا ہوا ہے، میرے ایڈیٹر ہیں جب میں رپورٹنگ کرتا تھا، تو حامد میر صاحب نا ایک ان کی سوچ کا مجھے بڑی اچھی طرح ہے، آپ جب ایک ہر دوسرے دن ایڈیٹر کے ساتھ آپ کی میٹنگ ہو تو آپ کو ایسا 5 سال تک ہو کنٹینیوسلی تو آپ مزاج آشنات ہو جاتے ہیں ایک دوسرے کے، ان کو میرا بڑا پتہ ہوگا مجھے ان کا بڑا پتہ ہے۔ اب میر صاحب نا پاپولر جو ہے نا پاپولر جرنلزم کرتے ہیں، وہ جب طالبان کا روح تھا لوگ طالبان کو بڑا پسند کرتے تھے، وہ طالبان کے حق میں کالم لکھا کرتے تھے، اور وہ کیسے لکھتے تھے وہ بھی کبھی ایک اسٹوری آپ کو کبھی بتائیں گے ہم۔ اچھا اب وہ ان کو پتہ ہے کہ اب وہ بھی آگے ہوئے ہیں یوٹیوب کے اوپر، اب ان کو پتہ ہے کہ ویو شپ ملے گی یوتھیاز سے، اور یوتھیاز ایک ایسی زومبی مخلوق ہے کہ وہ
ٹی وی پر آ کے کہہ رہے معافی مانگ لینا نا عمران خان، اوکے جی سارا قصور میرا، تو زومبیز نے کہنا نہیں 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 ایسا نہیں ہو سکتا، کپتان ڈٹا ہوا ہے. تو ان کو نا ایک، میں نے ایک دفعہ یہ تھوڑی سی اس پہ بڑا ریسرچ کی، سوچا کہ یار ایک میں نے کچھ یوٹیوب چینلز دیکھے جن میں بالکل جھوٹ، مطلب وہ اس طرح کے تھمبنیل ہوتے تھے کہ مریم کو قتل کر دیا گیا، مولانا فضل الرحمان کو گولیاں بج گئیں اور جیل میں پہنچ گیا آرمی چیف، اور کپتان کے برگیڈ اور ٹینکوں نے جا کے جنہیں جیل کے گیٹ توڑ دیا، عمران خان کو پرائم منسٹر ہاؤس میں لا دیا، حلف برداری کے مناظر، اور لوگ دیکھتے ہیں اس کو، دو دو لاکھ لوگ دیکھتے ہیں. تو میں نے بڑا سوچا یار یہ بلا نغا ایک کنٹینیوسلی جھوٹ چلتا ہے، کبھی کہتے ہیں جسٹس عائشہ ملک جیل پہنچ گئی، کبھی تو قاضی فائز صاحب معافی مانگنے جیل پہنچ گیا، اور وہ جناب شہباز شریف اور وہاں پہ جناب ایئرپورٹ پہ لاشیں گر گئیں اور شہباز شریف کا فرار ناکام بنا دیا، اس قسم کی باتیں. تو میں نے سوچا کہ یار یہ کیا نفسیات ہے. تو میں نے اس چیز پہ پوچھا کہ جب جیسے ایک منشیات کا عادی شخص ہوتا ہے نا، اس کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ جو میں منشیات استعمال کر رہا ہوں یہ میری صحت، میری زندگی، میرا خاندان، میری معیشت، میری معاشرت سب کچھ تباہ کر دے گی، لیکن وہ پھر بھی استعمال کرتا ہے. اگر اس کو کوئی یہ کہے نا کہ یہ منشیات بڑی اچھی چیز ہے تو اس کو وہ باتیں بڑی اچھی لگیں گی. یہی سچویشن ہے کہ یہ ایک نشہ ہے جس کی لت لگ گئی ہے عمران خان کے زومبیز کو، کہ ان کو ایسی باتیں اچھی لگتی ہیں کہ یار شاید کہ ہو سکتا ہے کبھی ٹھیک نکلیں. وہ عمران خان بیچارہ ترلے کر رہا ہے، لمبا لیٹا ہوا ہے، حامد میر صاحب کہہ رہے ہیں وہ تین دفعہ اس نے مذاکرات کی پیشکش مسترد کی. چلو جی میر صاحب لگے رہو جناب. اچھا اگلی خبر کی طرف بڑھتے ہیں. اب یہ تو وہ بات تھی نا کہ جو حقیقت کیا اور فسانہ کیا ہے. اب عملاً صورتحال یہ ہے کہ جو اب میں اسٹوری آپ نے تھام نیل پہ دیکھی کہ بار بار فوج سے مذاکرات کے لیے منتے تھے لوگ، اور ہر بار آگے سے ایک جواب، بھائی آپ سیاستدانوں سے بات کریں. تو عمران خان صاحب آپ کو پتہ ہے ان دنوں تو بہت زیادہ ڈیسپریٹ ہیں. کل میں نے یہ اسٹوری بریک کی تھی، آج کچھ اور لوگوں نے بھی کی، لیکن یہ کریڈٹ الحمدللہ نیوز ٹی وی کا کہ سب سے پہلے آپ کو بتایا تھا کہ جیل کے اندر جو بشرا بی بی کی لڑائی جھگڑا ہوا وہاں پہ دیگر قیدی خواتین کے ساتھ، اب وہ بھی سارا ایک مطلب آپ یہ سمجھیں کہ ایک دباؤ ہے، ایک پریشر ہے، مت ایک جسے کہتے ہیں نا کہ یہ سخت پریشان ہے، ڈپریشن میں ہیں دونوں میاں بیوی کے، کیا کریں، یہ سارا کچھ اس کا نتیجہ ہے. تو اب جناب ہمیں یہ پتہ چلا کہ عمران احمد خان نیازی، ان کی طرف سے ایک باضابطہ درخواست، ایک باضابطہ استدعا پہنچائی گئی ہے محمود خان اچکزئی کو. یہ وہی محمود خان اچکزئی ہیں جن کے کنٹینر پر وہ سر پہ دوپٹے اوڑھ کے عمران خان صاحب ان کی نقلیں اتارا کرتے تھے، انہیں محمود خان اچکزئی صاحب کے ترلے کیے گئے ہیں کہ جناب آپ کے بڑے ذاتی تعلقات ہیں نواز شریف صاحب سے اور آصف علی زرداری صاحب سے، تو وہ اثر و رسوخ استعمال کریں اپوزیشن کے پلیٹ فارم سے، آپ اپوزیشن اتحاد کے سربراہ ہیں، ہم آپ کے پیچھے ہیں، آپ ان دونوں پہ اپنا ذاتی اثر و رسوخ استعمال کریں. کیوں اللہ دنا منو کڈو اتھوں، یہی مطلب ہے نا. اور وہ کیس کس چیز کے مذاکرات کریں گے نواز شریف سے اور آصف علی زرداری صاحب سے، اور ان کو یہ کیا کہا جا رہا ہے کہ وہ نواز شریف اور آصف زرداری پر کیا اثر و رسوخ استعمال کریں. بات یہ ہے کہ فوج کہتی ہے آپ حکومت سے بات کریں، سیاستدانوں سے بات کریں، حکومت جو کہتی ہے وہ شہباز شریف کی حکومت اور ان کی پارٹی کے لوگ اور جو آصف زرداری کی پارٹی کے لوگ، وہ کہتے ہیں بھائی ٹھیک ہے ہم سیاستدانوں سے بات کرنے کے تیار ہیں، لیکن عمران خان کو تو ہم سیاست نہ سیاستدان سمجھتے ہیں نہ پی ٹی آئی کو ہم سیاسی جماعت سمجھتے ہیں. اب دسو بیچارہ نیازی کدھر جائے، نہ مرنے دیتے ہو نہ جینے دیتے ہو. تو اب پھر انہوں نے یہ کہا کہ اچکزئی صاحب مہربانی کریں، آپ کے بڑے ذاتی تعلقات ہیں نواز شریف صاحب سے بھی اور آصف زرداری صاحب سے بھی، ان کی کچھ منت اللہ کریں، میں نوں مجھے جیل سے نکالنے کے کچھ سبیل کریں. یہ جناب وہ تفصیلات تھیں کہ جناب اپنا استعمال ہو کریں زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب عمران کو رہا کرانے کے لیے. ویسے دیکھو مجھے جو دیدہ عبرت نگاہ، عبرت ہے، سخت عبرت ہے، انتہائی تکبر تھا، اور کل پھر ہوگا یہ بھی بتا دوں، اس طرح کا بندہ جو نہیں ہے وہ جب اپنا کام نکل جاتا ہے تو ایک دم گلے پڑ جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، یہ ریکارڈ ہے ان کا. بہرحال اب وہ معاملہ یہاں تک پہنچا. اچھا چلتے چلتے ایک آپ تھوڑی سی لائٹ موڈ کی خبر بھی آپ کو دیتے چلیں جناب. جماعت اسلامی کا دھرنا جاری ہے پنڈی میں. ہم تو سچی بات ہے بھائی جماعت اسلامی سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، ہم دعا کہوں وہ کامیاب ہوں. بھائی بجلی کے بل بہت آ رہے ہیں، پچھلی دفعہ تو آئے تھے وہ کمر توڑ آئے تھے، اس سے وہ تو ٹانگیں توڑ بل آ گئے، مطلب بندہ کیا ہی کہے. خیر ہم تو کہتے ہیں وہ کامیاب ہوں یار، کوئی بل شل کام ہوں. تو ان کو بھی ہم نے آپ کو کل سٹوری بریک کی تھی کہ جناب انہوں نے کہا تھا کہ آپ ہمارے اتحاد میں شامل ہو جائیں، تو حافظ نعیم الرحمان صاحب نے انکار کر دیا تھا، انہوں نے کہا جی ہم آپ کی سیاست کے لیے استعمال، آپ کو ویسے آپ ہمارے دھرنے میں آتے ہیں ویل اینڈ گڈ، نہیں آتے نہ آئیں ہم تو آپ کے، اگر آئیں گے بھی تو ہم آپ کی اپوزیشن اتحاد کا حصہ نہیں بنیں گے، ہماری اپنی سیاست ہے، آپ کی اپنی سیاست ہے.
अच्छा, अब वो ऐलान तो कर दिया था कि जी हम धरने में शिरकत करेंगे, सपोर्ट करेंगे, जा कोई नहीं रहा था, अब रास्ता कोई नहीं आया, तो उन्होंने कहा चलो दो एक बंदे तो भेज देना। तो जनाब उनके दो बड़े बिग गन्स पिंडी इस्लामाबाद के, शुएब शाहीन एडवोकेट साहब और शहरयार रियाज साहब, शहरयार रियाज साहब कौमी असम्बली का इलेक्शन आ रहे हैं पिंडी से और शुएब शाहीन साहब इस्लामाबाद से, ये दोनों गए जमात इस्लामी के उसमें जलसे में, और वहाँ पर जनाब तकरीर करते शुएब शाहीन साहब, क्योंकि उनके कान में किसी ने उनको कुछ कहा, वो उन्होंने बात सुनी और उन्होंने कहा कि देखें जी अभी मुझे हमें यहाँ पर धमकी दी गई है कि आपको अभी गिरफ्तार कर लिया जाएगा पुलिस की तरफ से, और मैं ये बताना चाहता हूँ कि जनाब हम अपना काम जारी रखेंगे, तुम अपना सितम आजमाओ, हम अपना काम, हालांकि उनको ये कहना चाहिए कि तुम अपना सितम आजमाओ, तुम अपना जबर आजमाओ, हम अपना सब्र आजमाते हैं, या तुम अपना सितम आजमाओ, हम अपना सब्र आजमाते हैं, लेकिन उनका जी तुम अपना सितम आजमाओ, हम अपना काम करते रहेंगे। अच्छा, अब ये क्या क्या कि जी हम आपसे डरते रहें, विद इन नो सेकेंड उन्होंने तकरीर अपनी रोकी और स्टेज रही तो नीचे उतर गए। आज जनाब शुएब शाहीन साहब जो हैं बड़े अमीर आदमी हैं, बड़ी बड़ी लग्जरी गाड़ियाँ, और शहरयार रियाज साहब तो मतलब बड़ी नोटों वाली इसामी है भाई, पिंडी की बड़े मरूफ मतलब मोटी इसामी हैं, वो मेरी तरह फिज़िकली तो हैं, वज़न भी उनके ज़्यादा है, लेकिन वो असामी उससे भी ज़्यादा मोटी हैं, तो उन बड़ी जनाब उनके गाड़ियाँ तो ड्राइवर तो बड़ा शाप शबा, वो सारा उधर था, वो दोनों गायब हो गए, गायब हो गए। पता लगा जनाब शरिया रियाज अभी बाइकिया पे बैठ के रखेंगे कि पुलिस वाले तो मेरी गाड़ी को चेक करेंगे, तो मैं बाइकिया पे बैठ के निकल जाऊँ, मोटरसाइकिल पे निकल गए, वो रेंट वाला मोटरसाइकिल। और फिर शुएब शाहीन साहब की ये वीडियो भी हमें मिल गई, ये भी ज़रा देख लीजिए कि ये किस तरह दो बंदों के बीच में शुएब शाहीन साहब जो हैं वो बैठे हुए फरार हो रहे हैं वहाँ से जलसे से। तो ये लीडरों की हालत है जनाब, तो ये अभी जब ये प्रोग्राम ख़त्म करूँगा तो वो वीडियो मैं लगा भी दूंगा, आप उसको भी देख लीजिएगा। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। इस वक्त हमें शहरयार रियाज साहब को और मुझे हमें धमकी आई है कि आप इस धरने में क्यों आए हैं, कि आपको हम उठाएंगे और गिरफ्तारी करेंगे। हम उनको कहते हैं कि तुम अपने तीर आजमाओ, हम अपना काम जारी रखेंगे। यहाँ से गए हैं शहरयार रियाज साहब जो है वो बाइकिया पे बैठकर, और शुएब शाहीन साहब जो है वो भी मोटरसाइकिल पर बैठकर यहाँ से जा रहे हैं। यार, निकल, जल्दी निकल, हटा, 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 हट